فضائل شب برات اس با برکت رات میں کن چھے بد نصیبوں کی بخشش نہیں ہوتی آتش بازی حرام السلام و السلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلیٰ آلیکہ و یا سیدی یا حبیب اللہ السلام علیکم کیسے <tap> <tap> بیٹا آپ سب لوگ آج بیٹا ہم آپ کو شب برات کے حوالے سے بتائیں گے شب برات کی فضیلت کیا ہے آج شب برات کی بابرکت رات رات آنے والی ہے ہے یہ وہ رات ہے کہ جس میں اللہ تبارک و تعالی عز و جل امت مسلمہ کو جہنم سے نجات عطا فرماتے ہیں اور اس میں بے شمار لوگوں کو جن پر جہنم واجب ہو چکی ہوتی ہے اللہ پاک اس رات کے صدقے سے جہنم سے آزاد فرما دیتا ہے ان کی فرما دیتا ہے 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 تو یہ رات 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 نہایت عظیم جاگ کر گزارنے والی رات ہے عبادت میں گزارنے والی رات ہے یہ تو اس رات میں اللہ پاک بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کے برابر جو ہے انسانوں کو جہنم سے آزادی عطا فرماتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس رات کی بہت فضیلات بیان کی ہے تو اس کے لیے یہ بھی فضیلات ہے کہ اس رات کو شب شفاعت بھی کہا جاتا ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی بخشش کی شفاعت کا حق مانگا تھا تو اللہ تبارہ تعالیٰ نے آپ کو یہ حق عطا فرمایا تو یہ رات برات, برات برات کا مطلب ہے نجات یعنی جہنم سے نجات تو بیٹا اس رات کو ہم نے بے فضول کاموں میں نہیں گزارنا نماز ادا کرنی ہے تلاوت قرآن پاک کی قصد کرنی ہے نفل نوافل ادا کرنی ہے اس طریقے سے اس رات کو گزارنا ہے یہ وہ رات ہے اس رات میں اللہ تبارہ تعالی لکھ دیتا ہے کہ اس سال کتنے لوگ اس دنیا میں آئیں گے اور کتنے لوگ اس دنیا سے چلے جائیں گے یعنی ان کا وشال ہو جائے گا اللہ تبا یہ بھی لکھ دیتا ہے کہ اس سال کس کو کتنا رزق عطا کیا جائے گا کس کو بیٹیاں عطا کی جائیں گی کس کو بیٹی عطا کیے جائیں گے کے یعنی پورے سال کا حساب کتاب اللہ تبارک و تعالیٰ لکھ کر فرشتوں کے حوالے کر دیتا ہے تو اس لیے بیٹا یہ رات نہایت ہی اہم رات عبادت کی رات ہے جاگتے ہوئے اور نیکی کرتے ہوئے یہ رات گزارنی ہے اور اس رات کو نہایت اہم طریقے سے گزارنا ہے یہ نہیں گھر جائیں اور سو جائیں اچھے طریقے سے ہم نے اس کو گزارنا ہے سمجھ آ گئی بیٹا بے yeah! فضول کاموں میں نہیں گزارنا ہے ہم نے اس رات کو دوسری اہم بات اس کے اندر اکثر بچے شام کے وقت آتش بازی کرتے ہیں وہ پٹاکے وغیرہ چلاتے ہیں یہ آتش بازی حرام کرا دی گئی ہے آتش بازی کیا ہے یہ غیر مسلموں کا شیوا ہے آپ لوگوں نے ایسا عمل نہیں کرنا لوگ عبادت کر رہے ہوتے ہیں نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں لیکن آپ لوگ آتش بازی میں لگ جاتے ہیں گولیاں چلا رہے ہوتے ہیں کوئی پٹاخے بجا رہے ہوتے ہیں تو یہ کام حرام ہے یہ گناہ کا کام ہے حالانکہ یہ رات تو عبادت والی رات ہے ٹھیک ہے سمجھ آ گئی اس بابرکت رات میں چھ بد نصیب لوگ ایسے بھی ہوں گے جن کی بخشش اس رات میں بھی نہیں ہوتی تو ہم آپ کو بتاتے ہیں وہ چھ لوگ کون سے ہوں گے جن کی بخشش نہیں ہوتی نمبر ایک خور جو لوگوں کی چوگلی کرتا ہے ایک بندے کی بات سنتا ہے اور دوسرے کو جا کر بتاتا ہے تو ایسے لوگوں کو اللہ پاک اس رات میں بھی بخشش نہیں فرماتا دوسرے لوگ جو بد فیلی کرتے ہیں بد گداری کرتے ہیں گناہوں کے کام کرتے ہیں جناب کرتے ہیں تو اللہ پاک ان کی بھی بخشش نہیں فرماتا تیسرے وہ لوگ جو شراب کے عادی ہیں جو شراب پیتے ہوں گے اللہ پاک ان کی بھی اسراب میں بخشیش جی اس کے علاوہ جناب جی جو تصویریں بناتے ہیں خاکے بناتے ہیں ٹھیک <coughs> ہے ان کی بھی اسراب میں بخشیں نہیں کی جاتی اس کے بعد پانچویں نمبر پہ جو والدین کے نافرمان ہیں ماں باپ کا کہنا نہیں مانتے ہیں ماں باپ کو تنگ کرتے ہیں ٹھیک ہے ان کی بھی بخشش ہے ہاں جی چھٹے نمبر پر وہ لوگ جو قطع تعلق کرتے ہیں لوگوں سے تعلق توڑتے ہیں والدین سے بہن بھائیوں سے رشتے داروں سے دوست اباب سے تعلق ختم کر دیتے ہیں رشتے داری توڑ دیتے ہیں تو اس رات میں اللہ پاک ان کی بھی بخشش ہے تو کوشش کرنی ہے اپنے ماں باپ کی خدمت کرے اگر کوئی کسی سے ناراض ہے تو ان کو جا کر منا لے ٹھیک ہے تو اللہ بار تعالیٰ ہمیں اس رات کو نہایت نیکی میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی بھی عطا فرمائے والسلام